اسلام علیکم جی, آفتاب احمد تابی حاضر ہے, اور جیسا میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ فرائیڈے, سیٹرڈے اور سنڈے کو میں علیم ڈار, جو پاکستان کا اصل سرمایہ افتخار ہیں, جن کی وجہ سے پاکستانیوں کو پہچان ملی, ان کا ویک بناؤں گا. تو میں آج اس سلسلے کی پہلی ایپیسوڈ پیش کر رہا ہوں, اور یہ پہلی ایپیسوڈ میں جب ان کو تیسری بار آئی سی سی بیسٹ امپائر ایوارڈ ملا تھا اس سلسلے میں. اور میرے پاس لگ بھگ 28 ایسی ویڈیوز ہیں میرے چینل پر جو صرف اور صرف علیم ڈار سے متعلقہ ہیں. اٹریبیوٹ ٹو گریٹ اینڈ لیجنڈری علیم ڈار. یہ ہے مسلسل تیسری بار آئی سی سی بیسٹ امپائر آف دا ایئر ایوارڈ جیتنے والے علیم ڈار کا گھر, جو علیم ڈار کے اعزازات سے پوری طرح مزین ہے. علیم ڈار کے اہل خانہ کی خوشی کے اثرات ان کے چہروں پر صاف عیاں ہیں. مسلمانوں کا نام بلند کیا ہے, اور سب سے بڑی بات ہے اس نے یہ ہیٹرک کی ہے, اور ہیٹرک کر کے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ ایک اچانک ہی نہیں بیسٹ امپائر آف دا ایئر ہو گیا, اس کی پرفارمنس ایسی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو اس پاکستان کو ایوارڈ کی شکل میں ایک اور خوشی انہوں نے دی ہے. تو بچپن سے ہی ان کا بہت شوق تھا کہ وہ پاکستانی کرکٹ ٹیم میں آئیں, کھیلتے بھی رہے ہیں, لیکن وہ ٹیم میں تو جگہ نہیں بنا سکے, لیکن میرے خیال میں انہوں نے یہ بیسٹ امپائر کا ایوارڈ جیت کے وہ خوشی حاصل کی. اور ہمارے لیے اور ہماری قوم کے لیے بہت فخر کی بات ہے کہ میرے بابا کو اوارڈ ملا. امید ہے چوتھی دفعہ بھی اوارڈ ملے گا, اور یہ اوارڈ صرف ہمارا نہیں بلکہ پوری قوم کا, پورے پاکستان. نظر علیم ڈار کی شادی کے نہیں بلکہ ان کی خدمات کے سلے میں ان کے کلب کی جانب سے رسم تاج پوشی کے ہیں. جب فاتح 1992 ورلڈ کپ عمران خان نے علیم ڈار کو تاج پہنایا, اور علیم ڈار کو پاکستان کے لیے سرمایہ افتخار.